بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو گرمی کا موسم ہے یہ آپ دلی میں چھوٹے چوزے ہیں یہ ماشاءاللہ شامو ہیں اور یہ تربوز ان کے آگے میں نے رکھا ہوا ہے تو ابھی بہت تربوز جو ہے نا ماشاء اللہ عام ہے اور سستا بھی ہے یہ تربوز کا استعمال جو ہے نا آج کل ڈیلی بیس پہ نہیں بھی کروا سکتے تو کم از کم دوسرے تیسرے دن جو ہے نا وہ لازمی کر رہے ہیں گرمی سے بچاؤ کے حوالے سے یہ چیک کر سکتے ہیں آپ ماشاء اللہ یہ شامو ہے اور بیچ میں تھائی کراس کے اندر بھی ہیں یہ دیکھیں آپ یہ تربوز کھا رہے ہیں تو دوست کہتے ہیں کہ تربوز تجھے کھا لیتے ہیں یہ دیکھ لیں گے نا آپ ماشاء اللہ کھا رہے ہیں آپ کے سامنے تو یہ لازمی استعمال کریں تو یہ ٹھنڈا ہوتا ہے اور گرمی کی جو ہے نا ابھی حبس جو ہے نا بہت زیادہ ہے بہت زیادہ گرمی کی جو ہے نا شدت بڑھ چکی ہے تو لازمی چیک کروائیں اس چوزے کا معیار چیک کریں جناب یہ بھی شامی ماشاء اللہ